ताइवान की कंपनी गोल्ड अपोलो ने 1995 में पेजर के नाम से एक डिवाइस बनाना शुरू की। ये टेलीफोन की दूसरी और मोबाइल फ़ोन की इब्तदाई स्टेज थी। पेजर छोटी सी पॉकेट साइज डिवाइस थी। लोग इसे जेब में रखकर फिरते रहते थे। लोग इसके ज़रिए एक दूसरे को 100 लफ्ज़ों का टेक्स्ट मैसेज भिजवा सकते थे। ये एसएमएस और टेक्स्ट मैसेज की इब्तदाई स्टेज थी। 1990 की दिहाई में पाकिस्तान में भी पेजर इस्तेमाल होता था और मैं ख़ुद भी इसे इस्तेमाल करता था, लेकिन फिर मोबाइल फ़ोन आ गया और ये पेजर को खा गया। तमाम खुफिया इदारों, मेडिकल सर्विसेज और स्पोर्ट्स में ये टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होती रही। इसकी दो वजूहात थी। पहली वजह, पेजर के लिए इंटरनेट या वाईफाई ज़रूरी नहीं होता, लिहाजा ये इन जगहों पर भी काम करता है जहां इंटरनेट की रसाई नहीं होती। और दूसरा, ये मोबाइल फ़ोन के मुकाबले में महफूज ज़रिया है। मोबाइल फ़ोन का डेटा चोरी करना और इसके ज़रिए जासूसी आसान है, जबकि पेजर में ये मुमकिन नहीं था। चुनांचे ये 17 सितंबर 2024 तक दुनिया में इस्तेमाल होता था। पेजर्स दुनिया में दो जगहों पर बनता है। ताइवान में इसे गोल्ड अपोलो बनाती है और यूरोप में इसे हंगरी की कंपनी BAC की कंसल्टिंग के FT बनाती है। इसके पास गोल्ड अपोलो की फ्रेंचाइज है। लबनान और शाम में हिज़्बुल्लाह, गज़ा और फ़लस्तीन में हमास और ईरान में पासदारान के अहम तरीन लोग पेजर इस्तेमाल करते हैं। दुनिया की बाकी खुफिया एजेंसियों में भी ये टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होती है। इसराइल ने 1995 में हमास के एक बम मेकर याह्या अय्याश को मोबाइल फ़ोन में बम लगाकर कत्ल कर दिया था, जिसके बाद हमास ने मोबाइल का इस्तेमाल तर्क कर दिया था। गज़ा पर इसराइल के हालिया हमलों के बाद हमास और हिज़्बुल्लाह ने अपना नेटवर्क मुकम्मल तौर पर मोबाइल फ़ोन से पेजर पर मुंतकिल कर दिया, जिसके बाद अचानक पेजर की फ़रोख्त में इजाफ़ा हो गया। ऑनलाइन वेबसाइट्स पर धड़ाधड़ ऑर्डर आने लगे। हंगरी की KFT को पिछले 6 माह में 10,500 डिवाइसेस के ऑर्डर्स आ गए। अब दुनिया की तमाम बड़ी वेबसाइट्स, IT प्रोडक्ट्स और इंटरनेट कंपनियां इसराइली हैं या इनके CEOs यहूदी हैं, या फिर ये इसराइली खुफिया इदारे मोसाद की निगरानी में हैं। पेजर की सेल में इजाफा मोसाद से खुफिया ना रह सका। ये लोग जानते थे हमास, हिज़्बुल्लाह और पासदारान पेजर इस्तेमाल करते हैं। चुनांचे मोसाद ने ऑनलाइन चेकिंग शुरू कर दी और ये बहुत जल्द जड़ तक पहुंच गए। इसके बाद दो इम्कानात हैं। पहला इम्कान, हंगरी में कायम KFT कंपनी मोसाद के लोग चला रहे थे। इन लोगों ने पेजर के अंदर मिनी बम लगाकर डिवाइसेस हिज़्बुल्लाह को पहुंचा दी। और दूसरा इम्कान, मोसाद ने डिलीवरी के दौरान तमाम पेजर्स पोर्ट से उठा लिए और मिनी बम या ख़तरनाक डिवाइस लगाकर ये पोर्ट के ज़रिए हिज़्बुल्लाह को डिलीवर करा दिए। बहरहाल पेजर्स मुतल्लिका लोगों के पास पहुँचे और ये इन्हें इस्तेमाल करते रहे। लेकिन फिर 17 सितंबर की दोपहर 3:30 बजे लबनान में हिज़्बुल्लाह के लिए काम करने वाले 3,000 लोगों को बैक वक्त एक पैगाम मिला। उन्होंने डिवाइस खोली और तमाम पेजर्स इनके हाथों में फट गए, जिसके नतीजे में 13 अफराद हलाक और 2800 ज़ख्मी हो गए। 18 सितंबर को लबनान में ही वॉकी टॉकी के ज़रिए भी धमाके हुए, जिनमें 20 लोग इंतकाल कर गए जबकि 450 शदीद ज़ख्मी हो गए। बुध के दिन इन लोगों की नमाज जनाजा थी। नमाज जनाजा के दौरान मज़ीद 2 धमाके हुए और 4 लोग कब्रिस्तान में खड़े खड़े फौत हो गए, जबकि मुतअद्दिद अफराद शदीद ज़ख्मी हो गए। लबनान के लोग अभी इस सूरत हाल पर हैरान थे कि अचानक वॉकी टॉकीज़ भी फटने लगे। वॉकी टॉकी दूसरी जंग अज़ीम के दौरान कनाडा के साइंसदान डोनाल्ड हिंग्स ने बनाई थी और इसे मोटरोला ने 1940 में लॉन्च किया था। दुनिया भर की अफवाज और सिक्योरिटी इदारे वॉकी टॉकी इस्तेमाल करते हैं। ये भी लबनान में फटने लगे। हिज़्बुल्लाह ने वॉकी टॉकीज़ जापानी फर्म से ख़रीदे थे। हमलों के बाद जापानी फर्म ने इंकशाफ किया, हमने 14 साल पहले ये ब्रांड बंद कर दिया था और हमने इस वक्त इसका बाकायदा ऐलान किया था। पता चला हमास और हिज़्बुल्लाह को वॉकी टॉकी भी मोसाद की एक कंपनी बेचती रही थी और इनमें भी मिनी बम लगे हुए थे। इसके बाद मुल्क में सोलर प्लेट्स और इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल्स भी फटने लगे। आखिरी इत्तला तक लबनान में 33 लोग मारे जा चुके हैं और 4,000 शदीद ज़ख्मी हैं। अस्पतालों में ज़ख्मियों के इलाज के लिए जगह मौजूद नहीं है। दूसरी तरफ इसराइल के आर्मी चीफ
ہیرزی حلوی نے دھماکوں کے اگلے دن اعلان کیا، یہ اس ٹیکنالوجی کا 2% بھی نہیں جو اس وقت ہمارے پاس موجود ہے۔ اس اعلان کے بعد پوری دنیا خوف کا شکار ہو گئی۔ ہم اب آتے ہیں ٹیکنالوجی کی طرف۔ دنیا بھر کے تمام ڈیوائسز میں لیتھیم کی بیٹریاں استعمال ہو رہی ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ یہ وزن اور سائز میں بھی چھوٹی ہوتی ہیں، یہ بہت جلد چارج ہو جاتی ہیں اور یہ زیادہ وقت تک چلتی بھی رہتی ہیں۔ لہٰذا موبائل فون سے لے کر الیکٹرک کارز تک دنیا کی 80% ڈیوائسز میں یہ بیٹریاں استعمال ہوتی ہیں۔ جہازوں اور نیوکلیئر پلانٹس میں بھی یہی ہوتی ہیں، اور سولر سسٹم میں بھی، اور لیتھیم پورا بم ہوتی ہے۔ یہ جب بھی پھٹتی ہے تو تباہی مچا دیتی ہے۔ موبائل فونز میں سب سے پہلے سامسنگ نے 2016 میں نوٹ 7 میں لیتھیم بیٹریاں استعمال کی تھیں اور یہ پھٹنا شروع ہو گئی تھیں۔ لہٰذا کمپنی نے پوری دنیا سے نوٹ 7 فون واپس لے لیے تھے۔ 2016 میں ہوور بورڈز کی بیٹریاں بھی پھٹنے لگی تھیں اور اس زمانے میں الیکٹرک کارز کی بیٹریاں بھی بلاسٹ کر گئی تھیں۔ بہرحال بیٹریوں کو دوبارہ ٹھیک کیا گیا اور اس کے بعد یہ ایشو کنٹرول ہو گیا، لیکن لبنان اور شام میں پیجرز کی واکی ٹاکیز اور سولر سسٹم پھٹنے کے بعد پوری دنیا پریشان ہو گئی ہے۔ اس پریشانی کے 3 وجوہات ہیں۔ نمبر 1، دنیا میں اب الیکٹرانکس ڈیوائسز محفوظ نہیں ہیں۔ کوئی بھی ملک یا ایجنسی کسی بھی وقت کسی بھی پارسل یا شپمنٹ کو راستے میں ہائی جیک کر کے اس کے اندر کوئی بھی نئی ڈیوائس پلانٹ کر سکتی ہے۔ چنانچہ دنیا بھر کے سربراہان مملکت، آرمی چیفز، خفیہ اداروں کے سربراہان اور سائنسدانوں کو ان کے ذریعے استعمال گیجٹس کے ذریعے قتل کیا جا سکتا ہے۔ لبنان کے دھماکوں کے بعد یہ بحث بھی چل رہی ہے کہ شاید 19 مئی 2024 کو ایرانی صدر ابراہیم رئیسی بھی پیجر دھماکے میں قتل ہوئے ہوں، کیونکہ وہ بھی پیجر استعمال کرتے تھے۔ نمبر 2، یہ فیصلہ ابھی نہیں ہوا کہ یہ دھماکے ہارڈ ویئر کی وجہ سے ہوئے یا سافٹ ویئر کی بدولت۔ اگر یہ ہارڈ ویئر تھا تو اس کا مطلب ہے اسرائیل نے 10 گرام کے ایسے بم بنا لیے ہیں جو پیجر جیسی چھوٹی ڈیوائسز میں نصب ہو سکتے ہیں، اور یہ ایران کے صدر کا ہیلی کاپٹر بھی گرا سکتے ہیں اور لبنان کی طرح کسی بھی ملک میں تباہی مچا سکتے ہیں۔ اور اگر یہ ہارڈ ویئر کے بجائے سافٹ ویئر کے ذریعے ہوا ہے تو پھر پوری دنیا کو ڈر جانا چاہیے، کیونکہ کوئی بھی ایجنسی کسی بھی برانڈ کے موبائل فونز میں سافٹ ویئر کے ذریعے لیتھیم کی بیٹری کو بم بنا سکتی ہے۔ دنیا میں اس وقت صرف ایکٹیو آئی فونز کی تعداد 1.46 ارب ہے، اور یہ سب چلتے پھرتے بم ہیں۔ بس ایک میسج کی دیر ہے اور 1.5 ارب آئی فون پھٹ جائیں گے اور دنیا میں تباہی مچ جائے گی۔ اور یہ صرف ایک فون برانڈ کی صورتحال ہے، جبکہ آپ اگر الیکٹرک موٹر سائیکلز، الیکٹرک کارز، ہوم اپلائنسز، سولر سسٹم، کمپیوٹرز اور لیپ ٹاپس کو بھی اس میں شامل کر لیں تو پوری دنیا کی تباہی کے لیے ایک کمانڈ کافی ہوگی۔ اور نمبر 3، اسرائیلی آرمی نے دھماکوں کے بعد دھمکی دی، ہمارے پاس بہت صلاحیتیں ہیں جو ہم نے ابھی فعال نہیں کی، ہمارا پلان مرحلہ وار ہے اور ہر مرحلے پر حزب اللہ بڑی قیمت چکائے گی۔ اس دھمکی نے دنیا کو مزید پریشان کر دیا ہے، کیونکہ دنیا کے تمام ڈیفنس سسٹم کمپیوٹر، انٹرنیٹ اور سیٹلائٹ سے منسلک ہیں۔ سول ایویشن، بجلی کی ترسیل کا نظام، ٹرینیں اور دنیا بھر کا بینکنگ نظام بھی سافٹ ویئرز اور انٹرنیٹ سے چل رہا ہے۔ اور اگر اسرائیل کے پاس ان سب کو سبوتاژ کرنے کی ٹیکنالوجی موجود ہے تو یہ کسی بھی وقت پوری دنیا میں خوفناک دھماکے کر سکتے ہیں۔ یہ اگر کچھ بھی نہ کریں اور صرف عرب ملکوں کا بینکنگ سسٹم بٹھا دیں، یا تیل کے کنوؤں میں آگ لگا دیں، یا ایران کے ایٹمی پلانٹ میں دھماکے کر دیں تو دنیا کا کیا بنے گا؟ آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں۔ ہم اب مسلم ورلڈ کی طرف آتے ہیں۔ دنیا میں 57 اسلامی ملک اور 1.90 ارب مسلمان ہیں، لیکن ہم نے کیونکہ پچھلے 1000 سالوں میں دنیا کے دسترخوان پر حرام خوری کے سوا کچھ نہیں کیا، لہٰذا ہم پوری دنیا میں جوتے کھا رہے ہیں۔ غزہ میں 1 لاکھ لوگ مر چکے ہیں اور 8 لاکھ زخمی ہیں، اور اب لوگ لبنان میں فونز کو دور رکھ کر بیٹھے ہیں، یہ ٹیلی ویژن بھی آن نہیں کر رہے ہیں، جبکہ ہمارے مقابلے میں 93 لاکھ آبادی کا اسرائیل پوری دنیا کے وسائل جیب میں ڈال کر پھر رہا ہے۔ یہ ایک میسج بھجواتا ہے اور لبنان اور شام میں 4000 پیجرز اور واکی ٹاکیز پھٹ جاتے ہیں اور لوگ زخمی حالت میں سڑکوں اور فٹ پاتھوں پر پڑے ہوتے ہیں، اور اسپتالوں میں زخمیوں کی علاج کی گنجائش نہیں ہوتی، اور یہ ہماری کم عقلی، نالائکی اور جہالت کی سزا ہے۔ اور ہم اگر اب بھی نہ سنبھلے،
ہم نے اگر اب بھی اپنی لیبارٹریاں، درسگاہیں اور لائبریریاں نہ کھولیں تو پھر ٹیکنالوجی کے اس زمانے میں مسلمانوں کے بعد شودر بننے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں بچے گا۔ ہم غزہ جیسی صورتحال کا نشانہ بن کر اپنا نشان تک مٹا بیٹھیں گے۔